اللہ الرحمن الرحیم رمضان دو ہزار انیس آج میں آپ کے سامنے انشاءاللہ اللہ چودویں پارے کا خلاصہ اور تفسیر پیش کروں گا سورہ حجر سے یہ پارا شروع ہو رہا ہے لو کانوا مسلمین اس پارے کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے غیر مسلموں کی آخرت میں جو ایک حالت ہوگی عذاب کو دیکھ کر اس کو بیان کیا کہ بسا اوقات یہ کافر لوگ تمنا کریں گے کہ کاش یہ مسلمان ہوتے اللہ کے فرما بردار بن جاتے تو دنیا میں جو ان کی عیاشی ہے اس کو دیکھ کر متاثر نہ ہوں ذرہم ہوں یا کلو یا تمتعو ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دیں یہ کھانے پینے میں اور مزے اڑانے میں لگے ہوئے ہیں بسع فیال عن قریب ان کو پتہ چل جائے گا یہ ہماری نشانیوں کی طرف نظر نہیں کرتے آگے فرمایا وَلَقَدْ جَالْنَا فِي سما بروجہ آسمان میں کیسے بروج ہم نے راستے بنا دیے اور دیکھنے والوں کی نگاہوں میں اس کو کیسا مزین کر دیا اور پھر اللہ نے اپنی نشانیاں اس میں بہت بیان کی اردہ مدد زمین کو پھیلا دیا اس میں, دیا اس میں پہاڑ ڈال دیے اور ہر طرح کی چیزیں اس میں پیدا کر دیں اور ارسلن ریاح لواقح ہم نے ہوائیں بھیجی جو پانی سے بھرے ہوئے بادل ہوتے ہیں ان کو لے کے چلتی ہیں اور وہ پانی ہم تمہیں پلاتے ہیں اور ہم ہی ہیں جو زندہ کرتے ہیں موت دیتے ہیں تو یہ تمام قدرت کی نشانیاں ہیں پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پیدائش کا واقعہ بیان کیا کہ کیسے ہم نے مٹی سے پیدا کیا اور شیطان کیسا اکڑ گیا اور قسم اٹھا کے کہنے لگا سردہ کرنے سے انکار کیا اور کہنے لگا بما اغویتنی اے اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا تو میں بھی اس کو گمراہ کروں گا لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ زمین کو اس کی نظر میں مزین کر دوں گا اور عغوی الحم اجمعین ان سب کو گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا اللہ نے کہا ٹھیک ہے ان عبادی کچھ میرے بندے ایسے ہوں گے علیہ علیہم سلطان جن پر تیرا زور نہیں چلے گا اور جن پر تیرا زور چل گیا تو تیرے ساتھ ان کو بھی میں جہنم میں دھکیل دوں گا پھر اللہ نے اہل تقوی کے لیے جنت کی باغات کا تذکرہ کیا ان کو حکم دیا جائے گا کہ اود خلوحہ بسلامن کہ آم امن کے ساتھ ان چشموں میں اور اس باغات میں داخل ہو جاؤ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غل دلوں میں اگر اہل جنت کے دلوں میں دنیا میں کچھ اگر نفرت ہوگی بھی تو اللہ تعالیٰ وہ نفرت جنت میں نکال دیں گے اللہ نے اس میں یہ بھی اعلان کیا بہت اہم نبی عبادی اے نبی میرے بندوں کو خبر دیں انی ان الغفور الرحیم کہ میں غفور بھی ہوں رحیم بھی لیکن اناضابی ہو العلیم میرا عذاب بھی بڑا دردناک ہے اس میں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بھی بیان کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے انسانی شکل میں ابراہیم علیہ السلام پہچان نہیں سکے اور پھر ان فرشتوں نے بالاخر بتایا یہ واقعہ پہلے میں بیان کر چکا ہوں پھر انہوں نے بتایا کہ ہم قوم لود کی طرف جا رہے ہیں اور ابراہیم علیہ السلام کو اولاد کی خوشخبری بھی سنائی قوم لوت کے پاس آئے انسانی شکل میں خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں تو وہ فوراں جو ہے نا وہ قوم لوت بدکاری کی نیت سے آ گئی لوت علیہ السلام پریشان ہوتے ہیں اور جا اہر آل المدینتی استب شیرون اور شہر والے خوشیاں منانے لگتے ہیں لوت علیہ السلام کہتے ہیں انہا الا غیفی تفضحون یہ میرے مہمان ہیں مجھے ذلیل مت کرو اللہ سے ڈرو قالو اولم نن حقان العلومین وہ بدبخ لوگ کہتے ہیں ہم نے آپ کو منع کیا تھا آپ کو جب اپنی عزت کا خیال تھا تو ان خوبصورت نوجوانوں کو گھر میں نہیں داخل کرنا چاہیے تھا لوت علیہ السلام کہتے ہیں میری قوم کی بیٹیاں ہیں ان سے نکاح کرو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں آپ کی عمر کی قسم اِن لفی سقرتیم یعمہون ان کی قوم ایک نشے میں تھی انہیں کوئی نصیحت سمجھ میں نہیں آ رہی تھی ایک زوردار آواز نے زلزلے نے پکڑا فضالہ علی صاف ہم نے اس قوم کے جو اوپر کی زمین تھی اس کو پلٹ کے نیچے کر دیا اور پتھروں کی بارش برسائی اور اس میں عقل مندوں کے لیے بڑی بڑی نشانیاں ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما خلقنا السماوات والارض وما اور الا بالحق فرمایا ہم نے آسمانوں اور زمینوں کو بیکار پیدا نہیں کیا یہ کسی مقصد کے لیے پیدا کیا کہ لوگ خالق کو پہچانیں اور اس کی اطاعت کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوتے تھے غیر مسلموں کی جو رکاوٹ کو دیکھ کر تو اللہ نے فرمایا آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں کہ ولقت آتی نہ صباب ہم نے آپ کو سات آیتیں دی ہیں سورہ فاتحہ دی ہے اور باقی قرآن دیا ہے سورہ فاتحہ کا مضمون بھی بڑا دلچسپ اور باقی قرآن میں بھی آپ کے لیے تسلیاں اور وہ بھی گائیڈ کرتا ہے تو اتنی بڑی نعمت آپ کو دی ہے تو اے حبیب آپ پریشان نہ ہو نہ اور ان کو جو اللہ نے دنیا کی دولت دی ہے اس کو دیکھ کر آپ ان کی طرف نظریں نہ کریں اس کے بعد سورہ نحل ہے سورہ نحل میں اللہ نے اپنی نعمتوں کو بہت بیان کیا جو انسان پر نعمتیں ہوئی ہیں خلق السماوات والارض بالحق نحل کہتے ہیں شہد کی مکھی کو اس میں شہد کی مکھی کا بھی تذکرہ ہے جو انشاءاللہ ہم پڑھیں گے خلق السماوات والارض بالحق اس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا خلق انسان امن نطفہ پانی سے انسان کو پیدا کیا انعام خلق ول انعام خلقہ چوپائیوں کو پیدا کیا جن کی کھال میں تمہارے لیے گرمی ہے تجارت کا سامان ہے اور تم ان کے گوشت سے کھاتے ہو اور جب ریوڑ لے کے صبح نکلتے ہو اور شام کو لوٹتے ہو گھر میں تو اس میں بھی ایک الگ زینت ہوتی ہے اور ان جانوروں پر سامان لات کے دور دراز علاقوں تک لے جاتے ہو لم تکونوا اوبالی اللہ بشق بشقل انفس کہ تم خود سے اپنی کمر پہ ایسا بوجھ نہیں لاٹ سکتے تھے اور جانوروں کی پیدائش کے بعد اللہ نے فرمایا انزل من السماء ماں آسمان سے پانی برسایا لکم منوں شراب و ومن شجر اس سے درخت بھی اگتے ہیں پیتے بھی ہو اور اسی سے اللہ تعالیٰ کھیتیاں بھی پیدا کرتا ہے وہ والنخیلہ زیتون بھی کھجور بھی ولابا انگور بھی ومنکل الثمرات وہ پانی برستا ہے اور طرح طرح کی فصلیں پیدا ہوتی ہیں اس بے شک اس میں نشانی ہے غور و فکر کرنے والوں کے لیے سخر القم اللہ دن اور رات تمہارے لیے مسخر کیے سورج اور چاند نجوم مسخرات بھی امری اور ستارے بھی اسی کے حکم سے تمہاری خدمت میں لگے ہوئے ہیں اس میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے وما عمر القمفل الارض مختلفا الوانو مختلف طرح طرح کے مختلف رنگوں کے نباتات اس نے زمین میں پھیلا دیے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے اس میں بھی نشانی ہے سخر البحر سمندر بھی تمہارے کام میں لگا دیا لیتا منه لحما الحمن طریہ اس سے تم تازہ مچھلی کا گوشت نکال کے کھاتے ہو وہ تستخ رجون امن اسی سے زیورات بھی بناتے ہو جو سمندر کے پتھر نکلتے ہیں سیپیاں نکلتی ہیں جن کو جن کو زیبتن کرتے ہو وہ تر الفل کا مواقع رفیع اور اے مخاطب تو کشتیوں کو اور جہازوں کو دیکھتا ہے کہ سمندر کا سینہ پھاڑ کر کے وہ جہاز چلتے ہیں تاکہ تم تجارت کرو اور اللہ کی طرف سے رزق تلاش کرو ولا اللہ تشکرون شاید تم شکر گزار بن جاؤ و الارض رواسی یا زمین کے بیلنس کو برقرار رکھنے کے لیے بڑے بڑے پہاڑ ڈال دیے اس پر اور راستے بنا دیے اس میں وہ علاماتی ہوں وہی ستاروں کو دیکھ کے تم راہوں کا تعین کرتے ہو اف ہمیں یخلوق کم اللہ بھلا جس نے بنایا وہ ان لوگوں کے برابر ہو سکتا ہے جس نے نہ بنایا ہو خالق اور مخلوق کو تم نے ایک جیسا بنا دیا ہے افلا تذکرون تم نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے و ان تعدن اللہ اگر اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا شروع کر دو لا تحصوها تم شمار نہیں کر سکتے اور الہ حکم الہ واحد تمہارا معبود صرف ایک معبود ہے تو یہ پوری دلائل دے کے اللہ نے اپنی توحید کو ثابت کیا اور لوگوں کو اپنی طرف مائل کیا اس کے بعد جو لوگ شرک کرتے ہیں اور اللہ کو اللہ نہیں مانتے ان کے لیے وعیدوں کا تذکرہ کیا گیا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ اپنی نعمتوں کا تکرار کیا اور اس سے پہلے بتایا کہ جو اللہ یہ نعمتیں دے سکتا ہے وہ عذاب بھی مکرو سیاتی صف اللہ بھی عرض یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اللہ زمین میں تمہیں دھسا دے یا کوئی ایسا عذاب دے جس کا تمہیں شعور ہی نہ ہو فمین اللہ فرمائے جو کچھ تمہیں نعمت مل رہی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے وہ سب اللہ کی دین ہے لہذا اللہ کا شکر ادا کرو مشرقین مکہ بیٹی کی پیدائش پہ بہت مو بنایا کرتے تھے اور دوسری طرف یہ بھی کہتے تھے فرشتے اللہ کی بیٹیاں تو اللہ نے کہا جس بیٹی سے تم اتنی نفرت کرتے ہو تو اللہ کی طرف اس بیٹی کی نسبت کرتے ہو حالانکہ اللہ تو بیٹے سے بھی پاک اور بیٹی سے بھی پاک اویدہ بشیرہ احدمل فرمائے ان کی حالت یہ ہے کہ ان کو جب لڑکی کی ولادت کی خوشخبری سنائی جاتی ہے ولا وجہو مثبت وہو و قغیم سارا دن اس کے چہرے پر ذلت اور سیاہی رہتی ہے اور وہ گھوٹ جو ہے نا گھٹ رہا ہوتا ہے یا توارا من القوم اور قوم سے چھپتا پھر رہا پھر رہا ہوتا ہے ایوم سک ہوں اعلیٰن سوچ رہا ہوتا ہے کہ اس بیٹی کو ذلت کے ساتھ میں گھر میں رکھوں ام امی ادوسوفی طوراب یا زمین میں, میں میں اس کو دفن کر کے اس کو اس کو قتل کر دوں الا سا امایہ کمون فرمائے بہت برے فیصلے ہیں جو یہ لوگ کرتے ہیں پھر اللہ نے بتایا کہ لوگوں کی حالت ایسی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کے برائیوں پر ان کو پکڑنا شروع کر دیں ماں تارکا علی ہم تو لوگوں کے گناہ ایسے ہیں کہ پھر کوئی جانور بھی زمین میں زندہ نہ بسے یعنی انسان کے گناہوں کی نوست جانوروں پہ بھی پڑے ولا خیر مسلمہ لیکن اللہ نے ایک وقت تک کے لیے سب کو مہلت دی ہوئی ہے پھر اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے دوبارہ اپنی نعمتوں کی طرف عود کیا اور فرمایا انزل من منسما ما آسمان سے پانی برسایا وَإِنَّ لَكُمْ فِي فلنا الْعِبْرَةِ ان جانوروں کی طرف دیکھو نسخی کو ممافی بتونی بمبین فرتن ودم اللبن خالصََََََََ سائے غل شاربین كہ ہم اس کو سوکھا چارہ کھلا کے کیسا چکنا گاڑا دودھ ان کے تھنوں سے نکالتے ہیں اسی سوکھے چارے سے گوبر بھی بنتا ہے اور اسی سے خون بھی بنتا ہے لیکن دودھ کیسا نکلتا ہے نہ اس میں خون کی رنگت نہ گوبر کی رنگت نہ خون کی بدبو نہ گوبر کی بدبو اور ساع غل شاربین اتنا مزیدار كہ پینے والوں کے حلق میں پھسلتا چلا جاتا ہے ان نفيدہ عليكل آيت القوم ياكل بے شک اس میں نشانی ہے اقل مندوں کے لیے اوہاں ربو کا اور ذرا شہد کی مکھی کی طرف دیکھو عنی تحیدی من الجب بیوتا تیرے رب نے اس کو کیا سکھا دیا ہے اسے کہا ہے کہ پہلے جا پہاڑوں میں اور گھروں میں اپنے چھتے کو بنا اور ہر طرح کے پھلوں کے رس کو چوس فصل کی ثبول ربی کی دولولا پھر رب کے مسخر راستوں پر چل کے واپس ہا اور اپنے چھتے کی طرف یخرجو من بتونیہ شراب مختلف نلوانوں ایسا اس کے بطن سے ایسا مشروب نکلتا ہے جس کے ذائقے اور کلر مختلف فیہی شفاہ شفاء اور اس میں لوگوں کے لیے شفا بھی ہم نے رکھ دی ان فی علی کل آل قومی بے شک اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں اللہ ہے خلقکم جس نے تمہیں بنایا تو میں وہی تمہیں موت دیتا ہے اور کسی کو بہت سخت عمر کی طرف بہت بڑھاپے کی طرف لے جاتا ہے کہ سب کچھ جاننے کے بعد بھی وہ سب کچھ بھول جاتا ہے ان اللہ عالم القدیر واقعی وہ جاننے والا اور قدرت والا ہے جیا لکم من انفسکم ازواجا اسی نے تمہارے لیے تمہاری جنس کے جوڑے پیدا کیے عورت کو پیدا کیا اور اسی عورت سے تمہارے بیٹے بھی دیے پوتے بھی دیے ورا من کو اور رزق بھی تمہیں دیا افبل یؤمنون وبنعمت اللہ یک یکفرون پھر بھی تم باطل پر ایمان لاتے ہو اور اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہو آگے فرمایا اللہ ہے تمہیں تمہارے ماؤں کے پیٹ سے باہر نکالتا ہے اللہ تعالیٰ اس وقت تو تمہیں کچھ بھی پتا نہیں ہوتا اور لیکن اس نے تمہارے لیے کان آنکھ دل بنائے تاکہ تم شکر ادا کرو الم یر مسخرات دیکھتے نہیں یہ پرندے کیسے پر پھیلائے ہوئے آسمانوں میں چل رہے ہیں ان کو اللہ کے سوا کوئی نہیں تھامتا اس میں بھی ایمان لانے والوں کے لیے بڑی بڑی نشانیاں ہیں پھر آگے اللہ نے جانوروں کے جو کھال ان کی بال میں انسانوں کے فائدے ہیں ان کو ان کا تذکرہ کیا اور بتایا کہ کیسے اس نے تمہارے لیے گھر بنائے ہیں جن میں تم رہتے ہو فعیم طولؤ اگر اس کے بعد بھی تم ان نعمتوں سے اراض کرتے ہو فعین نمعک البلا المبین تو اے نبی آپ کا کام صاف پہنچا دینا ہے یعرفون <سؤال> نعمت اللہ یہ لوگ اللہ کی نعمت کو پہچانتے ہیں ثم میں ان کی پھر ایسے بن جاتے ہیں جیسے ان کو کچھ پتہ ہی نہ ہو اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں ایک مثال دی ہے کہ بعض لوگ اچھا عمل کرتے ہیں مگر اپنے عمل کو ضائع کر دیتے ہیں تو عرب میں ایک عورت تھی جو دھاگے سے جو ہے سویٹر بنتی تھی اور پھر جب وہ بننے کے قریب ہوتا تھا تو وہ وہ سارا ضائع کر دیا کرتی تھی تو اللہ نے کہا اولا تکون کلتی نقد غزلہ ممباد قوت انکا تھا کہ تم بھی ایمان والو ایسے عمال مت کرو کیا عمل کرنے کے بعد ایسا عمل کرو کہ وہ سارا عمل ضائع ہو جائے تو اس عورت کی طرح نہ بنو اولا تتوی کلیلہ اور اللہ سے کیے ہوئے معاہدوں کو دنیا کی تھوڑی سی لذت کے بدلے میں نہ بیچا کرو کیونکہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ بہتر ہے اور تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ فنا ہونے والا ہے تم صبر کرو گے اور اللہ کی اطاعت کرو گے تو اللہ تمہیں تمہارے عمل سے کئی گنا زیادہ بڑھا کے بدلہ دے گا کیونکہ اللہ کا قانون ہے ذکر اونسا کوئی مرد ہو یا عورت جو بھی نیک عمل کرے گا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا ایمان بھی ہو تو ہم اس کو پاکیزہ زندگی عطا کریں گے اور اس کو اس کے عمل سے کئی گنا زیادہ بڑھا کے بدلہ دیں گے اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں اپنی طرف سے جو لوگ خود بخود چیزوں کو حلال و حرام کر دیتے ہیں اللہ کی ہدایت کے بغیر اس پر بھی پابندی لگائی وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ خود سے چیزوں کو نہ حرام کیا کرو نہ حلال کیا کرو کیونکہ یہ بھی اللہ پہ جھوٹ باندھنے کے مترادف ہے سورت کے آخر میں اور پارے کے آخر میں ابراہیم علیہ السلام کی تعریف بیان کی گئی کہ مشرقین توحید پرست نہیں تھے اللہ نے کہا تمہارے باپ ابراہیم وہ تو توحید پرست تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے باپ ابراہیم کی دین کی طرف دعوت دے رہے ہیں جو جو توحید والا دین تھا انبراہیم خان امتن خان اطلیہ حنیفہ ابراہیم تو اللہ کے فرما بردار تھے علم یقومشرقین <الْمُشْرِكِين> مشرقین نہیں تھے مشرقین میں سے نہیں تھے اوحینہ علیہ ہر نبی ہم نے آپ کو بھی یہی کہا ہے کہ آپ ابراہیم کے دین کی کی اتباع کریں توحید والا دین اور اللہ نے یہ بھی حکم دیا ادبیل ربک اے نبی آپ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت موعظہ حسنہ حسنا وجا دلحم احسن اور ان سے عمدہ انداز سے بحث کیجئے اس طرح سے آپ ان لوگوں کو دین کی طرف بلائیں آپ اور اگر یہ آپ کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں تو صبر کریں وہ عصبر وما صبر کا اللہ بلّا اور یہ صبر کی توفیق بھی آپ کو اللہ کی طرف سے مل سکتی ہے ولا تقوفی غی قما قرون ان کی بری تدبیروں پر آپ پریشان نہ ہوں کیونکہ ان اللہ اللہدین تقو جو تقوی والی زندگی اختیار کرتا ہے ولدین محسنون اور اچھے اعمال کرتے ہیں اللہ انہی کے ساتھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بارے میں ہم نے جو کچھ پڑھا سنا اس پر دل و جان سے عمل کی توفیق عطا فرمائے وما علینہ الا البلا